السلام علیکم دوستو، ہاں تو آج ایک نئی بس کے ساتھ، نئی گیم کے ساتھ حاضر ہوا ہوں جس کا نام ہے آف روڈ بس۔ تو ویڈیو کو جو ہے نا لائک کر دینا، چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر دینا۔ تو اوکے چلیے ہم چلتے ہیں بس کو لے کے، دیکھیں ہم لے کے جا رہے ہیں، یہ ہمارا پہلا سٹاپ آ گیا ہے۔ ہاں جی، اوہ یار بہت خطرناک یہ روڈ ہے، بہت جو ہے نا مشکل گیم ہے۔ لو جی یار، ویڈیو کو لائک کر دیا کرو پلیز یار، مہربانی ہوگی آپ کی، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں جو جو آپ مطلب گیم دیکھتے ہیں، ویڈیو گیم جو دیکھنا پسند کرتے ہیں، ان لوگوں کو شیئر کرو، ان لوگوں تک پہنچاؤ۔ تو چینل کو یار سبسکرائب کر دینا جو پہلی بار آئے ہیں، جن لوگوں نے کیا ہے تو وہ ویڈیو کو لائک کر دیں، شکریہ۔ ہاں جی یہ دیکھیں جی، ہاں یہ گیم ہے، بڑی زبردست گیم ہے، بہت خطرناک راستے ہیں بھائی۔ ہاں جی یہ لیں جی، چلو ہاں یہ دیکھیں یار کتنا مشکل راستہ ہے یار۔ ہاں یہ ہمارا آ گیا اسٹاپ، اور چل چلو جی، اب دوسری طرف سے آ گئے ہیں، اور لیول آ گیا ہے۔ لو جی گاڑی جو ہے نا پیٹرول پمپ سے نکلی ہے، یہ لیں جی۔ اوہ تیری، اوہ پانی میں سے جانا ہے اس کو، دیکھو ہاں۔ اوہ ارے یار کیا کر رہی ہے یہ، ہاں اب سیدھی ہو گئی، یہ ہمارا آ گیا اسٹاپ۔ لے جی بارش بھی ہونے لگی، واہ کیا بات ہے یار، مزہ آئے گا بارش میں۔ ہاں ہاں جی یہ چل یار، اوہ شٹ پھنس گئی، چلو پیچھے کر لیتے، خیر ہے کوئی نہیں۔ ہاں یار لے جی، ہماری گاڑی نکل گئی، او شٹ چڑھ جا چڑھ جا اوپر، راستے بہت مشکل ہیں یار، پہاڑوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ یہ دے بہت بڑی زبردست گیم ہے، ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، ویڈیو کو چھوڑ کے نہیں جانا۔ ہاں تو گیم بڑی مزیدار ہونے والی ہے، یہ لیں جی اسٹاپ ہمارا آ گیا۔ واہ بارش ابھی بھی چل رہی ہے، ہاں یہ لیں جی ٹھیک ہے جی، ابھی اس طرف سے ہم پھر بس کو نکالیں گے، تو دیکھتے ہیں آگے والا آنے والا راستہ کیسا ہے۔ پہلا اسٹاپ ہمارا، اوہ
او شٹ, او یار یہ کیا ہو گیا, اوے ہوے, او یار یہ تو نیچے گر گیا یار, ایک ٹائر نیچے گر گیا. او چلو کوشش کرتے ہیں اس کو نکالنے کی. ہاں آجا پیچھے, اوہو اوہو دونوں ٹائر نیچے, اوہ پیچھے درخت ہے یار. نکل گئے نکل گئے. خیر ہم نے ڈرائیو جو ہے نا اس کی کر لی ہے, نکال لیا اس کو. ہاں اب یہ سیدھی ہو گئی. بیٹھ جا اندر. اچھا تو نے بھی اترنا تھا. بچ گئی یار. لو جی ہمارا جو ہے نا آخری اسٹاپ ہے یار. ویڈیو کو لائک کر دیں پلیز, تو چینل کو جو ہے نا سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, اور بیل آئیکن دبا دیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اوکے.